بھی نہیں مانیں گے۔ انہوں نے مشرق سے لے کر مغرب تک کا راستہ کھول دیا اور یہی ہمارا آنے والا مستقبل ہے جس کی نہ کوئی حد اور نہ ہی سرحد ہے کوئی۔ جب تک ہم زندہ رہیں گے اسی طرح قدم بڑھاتے رہیں گے، الہی نظام کو محفوظ اور اللہ کے انصاف کو اس دنیا میں پھیلا دیں۔ کوئی کہے گا کہ طاقت کافی نہیں تو کہیں گے کہ ایمان طاقت، جو کہے گا کہ عقل کافی نہیں تو کہیں گے کہ کوشش کافی، جو کہے گا کہ تمہاری زندگی کافی نہیں تو کہیں گے کہ تاریخ کافی۔ کوئی کہے کہ یہ جہان تمہارا نہیں تو کہیں گے اللہ کافی ہے ہمارے لیے۔